बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की 4 खबरें बज़ाहिर अलग अलग। ईरान कह रहा है कि अमरीका का मुआशी हमला फ़ौजी महाज पर नाकामी का एतराफ़। और पाकिस्तान में इमरान खान की हस्पताल मुंतकिली के मामले पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त ने एक नया सियासी तनाज़ा खड़ा कर दिया। और दूसरी तरफ बांग्लादेश मक्का दिफाई मुआहदे के दरवाजे पर खड़ा। भारत की नज़रें ढाका पर हैं। सवाल यह है कि बांग्लादेश को पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की कि इस नए दिफाई फ्रेमवर्क में शामिल होने से क्या मिल सकता है। और पाकिस्तान में एक इंतहाई अहम बहस, क्या 16 साल से कम उम्र बच्चों के सोशल मीडिया अकाउंट्स पर पाबंदी होनी चाहिए। तो आज हम इन चारों खबरों को जोड़ कर देखेंगे और आखिर में बात करेंगे कि ये सब पाकिस्तान के लिए ख़तरा है, मौका है या दोनों। तो नाज़रीन, सबसे पहले ईरान। अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी अब एक इंतहाई अहम मरहले में दाखिल हो चुकी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के ख़िलाफ़ एक बड़े मुआशी दबाव का ऐलान किया है, जबकि अमरीकी वज़ीर ख़जाना इस मुहिम को इंतहाई सख्त माली कार्रवाई के तौर पे पेश कर रहे हैं। अमरीका का मकसद सिर्फ ईरान को निशाना बनाना नहीं, बल्कि उन ममालिक, कंपनियों और मालियाती नेटवर्क्स पर भी दबाव डालना है जो ईरान के साथ तिजारत कर रहे हैं। लेकिन ईरान ने इसका जवाब इंतहाई सख्त अल्फाज में दिया है। ईरानी पासदारान इनकलाब के एक सीनियर ओहदेदार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि अमेरिका का फ़ौजी कार्रवाई से मुआशी दबाव की तरफ जाना इस बात की अलामत है कि अमेरिका फ़ौजी महाज पर अपने मकासद हासिल नहीं कर सका। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये वाकई अमेरिकी फ़ौजी नाकामी है या फिर अमेरिका ने अपनी हिकमत अमली तब्दील की। नाज़रीन देखें, जंग सिर्फ मिसाइलों, बमों से नहीं लड़ी जाती। आज की जंग में बैंकिंग, इंश्योरेंस, शिपिंग, तेल, डॉलर, सप्लाई चेन और आलमी तिजारत भी हथियार हैं। अमेरिका अगर ईरान की मईशत को इस हद तक दबाव में ले आए कि तेहरान के लिए फ़ौज, सरकारी इदारों और मईशत को चलाना मुश्किल हो जाए, तो ये भी एक जंगी हिकमत अमली हो सकती है। लेकिन ईरान के पास भी एक इंतहाई ताकतवर कार्ड मौजूद है, आबनाए हुर्मुज़। अगर खलीज फ़ारस से तेल की तरसील मुतासिर होती है तो इसके असरात सिर्फ ईरान या अमेरिका तक महदूद नहीं रहेंगे। पाकिस्तान, भारत, चीन, जापान, यूरोप, हत्ता कि पूरी दुनिया मुतासिर हो सकती है। इसलिए ईरान के ख़िलाफ़ माशी जंग दरअसल एक आलमी मुआशी जंग बनने का ख़तरा रखती है। और यही वजह है कि पाकिस्तान और तुर्की समेत कई ममालिक सिफारती रास्ता खुला रखने की कोशिश कर रहे हैं। अब आते हैं पाकिस्तान की सियासत की तरफ। इमरान खान की अस्पताल मुंतकिली का मामला सिर्फ तिब्बी मामला नहीं रहा, ये अदालती इख्तियार, हुकूमती फ़ैसले और सियासी एतमाद का मसला बन चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को निजी अस्पताल मुंतकिल करने और तिब्बी निगरानी का हुक्म दिया था, लेकिन हुकूमत ने सिक्योरिटी खदशात का हवाला देते हुए इन्हें सरकारी अस्पताल पिम्स ले जाकर तिब्बी मुआयना कराया और फिर वापस जेल मुंतकिल कर दिया। इसके बाद तहरीक इंसाफ ने हुकूमत के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई का रास्ता इख्तियार किया। लेकिन यहाँ एक दिलचस्प सियासी सवाल सामने आया। अगर हुकूमत के कई बड़े ओहदेदार इस मामले में ज़ेरे बहस हैं, तो फिर PTI ने वज़ीर दाखिला को अपनी दरख्वास्त से क्यों निकाल दिया? यही वो सवाल है जिस पर पार्टी के अंदर और बाहर बहस जारी है। इसके 2 मुमकिना ज़ाविये हैं। पहला ज़ाविया कानूनी है। तौहीन अदालत की दरख्वास्त में आम तौर पे ये ज़रूरी होता है कि जिन अफराद को फ़रीक बनाया जाए उनके ख़िलाफ़ अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी से मुताल्लिक़ वाज़े और काबिल दिफा बुनियाद मौजूद हो। दूसरा ज़ाविया सियासी है। अगर PTI कुछ हुकूमती शख्सियात को बराह रास्त ज़िम्मेदार समझती है और कुछ को नहीं, तो इससे तासुर भी पैदा होता है कि पार्टी अपनी कानूनी हिकमत अमली को ज़्यादा महदूद और मखसूस रखना चाहती है। लेकिन हुकूमत का मौक़िफ़ भी सामने है। हुकूमत कहती है इमरान खान को तिब्बी सहूलत से महरूम नहीं किया गया, बल्कि सिक्योरिटी वजूहात के बायस निजी अस्पताल के बजाय पिम्स में मुआयना कराया गया। तो असल जंग अब सिर्फ ये नहीं कि इमरान खान को कहाँ इलाज मिलना चाहिए था। असल सवाल ये
کیا عدالتی حکم کو حکومت اپنی انتظامی یا سیکیورٹی وجوہات کی بنا پہ تبدیل کر سکتی ہے؟ اور یہی سوال آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاست اور عدالتی نظام دونوں کے لیے انتہائی اہم ہو سکتا ہے۔ اور اب آتے ہیں مکہ معاہدے کی طرف اور اس میں ایک نئی پیش رفت۔ شاید آج کی سب سے بڑی جیو پولیٹیکل خبر یہی ہے، یعنی 7 اگست 2026 کو سعودی عرب، پاکستان اور ترکیے نے مکہ جوائنٹ ڈیفنس ایگریمنٹ پر دستخط کیے۔ اس معاہدے کا بنیادی تصور یہ ہے کہ کسی ایک رکن پر مسلح حملہ ہو تو اسے تمام ارکان کے خلاف حملہ تصور کیا جائے گا۔ اب اچانک بنگلہ دیش نے اس نئے دفاعی فریم ورک میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، کیونکہ بنگلہ دیش جنوبی ایشیا میں ایک انتہائی اہم جغرافیائی مقام رکھتا ہے۔ ایک طرف بھارت، دوسری طرف چین، جنوب میں خلیج بنگال اور مغرب میں پاکستان کے ساتھ تاریخی، مذہبی اور عوامی روابط۔ بنگلہ دیش اگر اس فریم ورک کے قریب آتا ہے تو اس سے ممکنہ طور پر 3 بڑے فائدے نظر آ سکتے ہیں۔ پہلا، سیکیورٹی تعاون۔ دوسرا، سعودی عرب اور خلیجی ممالک کے ساتھ تعلقات کی مزید مضبوطی۔ تیسرا، پاکستان اور ترکیے کے ساتھ دفاعی اور معاشی روابط میں اضافہ۔ لیکن بنگلہ دیش کے لیے خطرات بھی ہیں۔ اگر مکہ معاہدہ مستقبل میں ایک وسیع دفاعی اتحاد کی شکل اختیار کرتا ہے تو اس میں شامل ہونا ڈھاکہ کو ایسے علاقائی تنازعات میں بھی کھینچ سکتا ہے جن سے وہ فی الحال دور رہنا چاہتا ہے۔ اس لیے بنگلہ دیش کے لیے اصل سوال یہ ہوگا، کیا اس دفاعی بلاک کا حصہ بننا چاہیے یا اپنی اسٹریٹجک خود مختاری برقرار رکھنی چاہیے؟ اور یہی وجہ ہے کہ بھارت اس پیش رفت کو بہت قریب سے دیکھ رہا ہے، کیونکہ اگر پاکستان، سعودی عرب اور ترکیے کے بعد بنگلہ دیش بھی اس فریم ورک کے قریب آتا ہے تو جنوبی ایشیا میں نئی اسٹریٹجک صف بندی کا آغاز ہو سکتا ہے۔ لیکن یہاں ایک بات بہت اہم ہے، بنگلہ دیش کی دلچسپی کو ابھی مکمل شمولیت نہیں سمجھنا چاہیے، لیکن ایک بات طے ہے کہ اس خطے میں معاملات کسی اور طرف جا رہے ہیں اور ایک نئی صف بندی دیکھنے میں آ رہی ہے جس کا مستقبل پر بہت گہرا اثر پڑ سکتا ہے۔ ویئرز، اب آتے ہیں ایک ایسے موضوع کی طرف جو تقریباً ہر پاکستانی گھر سے متعلق ہے، بچے اور سوشل میڈیا۔ پنجاب اسمبلی میں 16 سال سے کم عمر بچوں کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر پابندی یا سخت ضابطہ بندی کی حمایت میں آواز اٹھائی گئی ہے۔ حالیہ بحث میں یہ تجویز بھی سامنے آئی ہے کہ 16 سال سے کم عمر افراد کے لیے والدین یا قانونی سرپرست کی اجازت اور مؤثر ایج ویریفیکیشن ضرور ہونی چاہیے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ بچوں کو سوشل میڈیا سے بچانا ہے یا انٹرنیٹ سے؟ دونوں ایک چیز نہیں ہے۔ سوشل میڈیا کے ذریعے بچوں کو سائبر بلنگ، نامناسب مواد، آن لائن استحصال، جعلی شناختوں اور خطرناک الگوریدم کا سامنا ہو سکتا ہے۔ لیکن دوسری طرف سوشل میڈیا تعلیم، معلومات، تخلیقی صلاحیت اور مستقبل کے روزگار کے لیے بھی ایک طاقتور ذریعہ بن سکتا ہے۔ دنیا بھر میں یہی بحث چل رہی ہے۔ مثلا آج نیوزی لینڈ نے بھی 16 سال سے کم عمر بچوں کے لیے سوشل میڈیا پر پابندی کے قانون کا منصوبہ پیش کیا ہے، جس میں ایج ویریفیکیشن بھی شامل ہے۔ تو پاکستان کے لیے شاید اصل سوال مکمل پابندی یا مکمل آزادی نہیں ہونا چاہیے، اصل سوال ہونا چاہیے محفوظ سوشل میڈیا کیسے بنایا جائے۔ والدین کی رضامندی، عمر کی تصدیق، پیرنٹل کنٹرول، تعلیمی آگاہی اور سوشل میڈیا کمپنیوں کی ذمہ داری، کیونکہ صرف پابندی لگا دینا کافی نہیں ہے، اس کے لیے بہت سارے شارٹ کٹس نکالے جا سکتے ہیں۔ اگر بچہ مثال کے طور پہ VPN استعمال کرے، کسی اور ذریعے سے پلیٹ فارم تک پہنچ جائے تو مسئلہ وہیں موجود رہے گا۔ اس لیے قانون کے ساتھ ڈیجیٹل لٹریسی بھی بہت ضروری ہے۔ ناظرین، اب ذرا پوری تصویر دیکھیں۔ ایران میں جنگ فوجی محاذ سے معاشی محاذ کی طرف جا رہی ہے۔ پاکستان میں سیاسی کشمکش سڑکوں سے عدالت تک پہنچ رہی ہے۔ بنگلہ دیش میں ایک نئے دفاعی فریم ورک کو غور سے دیکھا جا رہا ہے، اور پاکستان کے اندر ریاست اور معاشرہ یہ فیصلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نئی نسل کو ڈیجیٹل دنیا میں کتنی آزادی اور کتنی حفاظت دی جائے، یعنی دنیا
تبدیل ہو رہی ہے۔ آج طاقت صرف ٹینکوں کی تعداد سے نہیں ناپی جاتی، معاشی طاقت، دفاعی اتحاد، ٹیکنالوجی، ڈیجیٹل اثر و رسوخ اور عوامی اعتماد، یہ سب طاقت کے نئے ستون ہیں۔ اب سوال یہ نہیں کہ دنیا بدل رہی ہے یا نہیں، اصل سوال یہ ہے کہ پاکستان اس بدلتی ہوئی دنیا میں صرف تماشائی ہوگا یا اپنی جگہ خود بنائے گا۔ اور آپ نے پچھلے سال سے لے کے اب تک دیکھا ہوگا کہ پاکستان اس معاملے میں ایک بڑا کنٹریبیوٹر بنتا جا رہا ہے، چاہے دنیا میں امن و امان کے مسائل ہوں یا خطے میں بڑی جنگ کو روکنے کے حوالے سے اور بڑے بلاکس اور نئی صف بندی کے حوالے سے پیش رفت ہو۔ آپ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت معتبر اور محترم ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ سے ریکویسٹ یہ ہے، اس ولاگ کو ختم کرنے سے پہلے اس یوٹیوب چینل یعنی فوکس وتھ تصدق گیلانی کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ آپ کے پاس ہمارے تجزیے، تبصرے اور کریڈیبل انفارمیشن ٹائملی پہنچتی رہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔